الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إن قدرت أن تصبح تمسيا وليس في قلبك غش لأحد ففعل ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي ومن أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه الترمذي. حضرت انس بن مالک سے روایت ہے, فرمایا کہ مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ اے میرے بیٹے, اگر تو اس حال میں صبح و شام کرے کہ تیرے دل میں دوسرے شخص کے خلاف کوئی کھوٹ نہ ہو, کینہ نہ ہو, بغض نہ ہو, عداوت نہ ہو, نفاق نہ ہو, تو ایسا کرو. پھر آپ نے ارشاد فرمایا ایسا کرنا یہ میری سنت ہے, اور جو شخص میری سنت سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ روز قیامت جنت میں میرے ساتھ ہوگا. اس حدیث شریف کو ترمذی نے روایت کیا. اس حدیث شریف میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ اسلامی تعلیمات یہ ہیں کہ کوئی شخص یعنی مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کے بارے میں دل میں کوئی بات نہ رکھے, یعنی کھوٹ نہ ہو دل میں, کینہ نہ ہو, بغض عداوت نہ ہو, نفاق نہ ہو, کہ ظاہر میں کوئی بات کہہ رہا ہے اور باطن میں کوئی اور بات ہے, یہ نفاق ہے. جو بات وہ صاف اس کے منہ پر کہہ دے, دل میں کوئی بات اس نہ رکھے اس شخص کے بارے میں. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ان بعض ظن اسمن, کے بعض گمان گناہ ہے. دوسرے مسلمان بھائی کے بارے میں دل میں ایسی کوئی بات رکھ لینا بے بنیاد, یہ تو ایسا ہے, یہ ایسا ہے, یہ اس شخص کے بارے میں کوئی نفرت رکھنا, بغض رکھنا, عداوت رکھنا, یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. اسلامی تعلیمات یہ ہیں کہ اگر کسی شخص کے بارے میں دل میں کوئی بات ہے, یہ اس سے غلطی صادر ہو گئی ہے, یہ اس کے بارے میں کسی کو اختلاف ہے, اس کے منہ پر کہہ رہے بھائی مجھے آپ سے یہ اختلاف ہے, یا آپ میں مجھے یہ بات اچھی نہیں لگتی, یا آپ نے فلاں جو بات کہی ہے یہ مجھے صحیح لگتی, آپ اس کو دور کر لیں, مگر دل میں کوئی بات رکھنا اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. اسلامی تعلیمات یہ ہیں کہ دل صاف ہونے چاہیے, دل میں دوسرے مسلمان بھائی کے بارے میں محبت کے جذبات ہوں, اور اس کے ساتھ جو نفرت کی نہ ہوں بلکہ اس کی مدد کی جائے, اس کے دکھ درد میں شرکت کی جائے, اس کا خیال رکھا جائے. اسلامی تعلیمات یہ ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے, فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسلمان جسد واحد کی مانند ہیں, یعنی ایک جسم کی مانند ہیں, کہ جیسے جسم کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے اس کی وجہ سے تمام جسم ہی اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے اور بیمار ہو جاتا ہے. یہی مثال مسلمانوں کی ہے کہ اگر کسی ایک مسلمان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے اس کی وجہ سے دوسرے مسلمان یہ پریشان ہوتے ہیں اور اس کی مدد کرتے ہیں. پھر آپ نے ارشاد فرمایا اے میرے بیٹے, ایسا کرنا یعنی یہ دل کو صاف رکھنا یہ میری سنت ہے, اور جو شخص میری سنت سے محبت کرتا ہے گویا مجھ سے محبت کرتا ہے, اور جو مجھ سے محبت کرتا ہے وہ روز قیامت جنت میں میرے ساتھ ہوگا. دیکھیں سنت سے محبت کتنا بڑا انعام ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کرنا گویا آپ سے محبت کرنا ہے, اور آپ سے محبت کا صلہ یہ ملے گا کہ وہ شخص روز قیامت جنت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا. یعنی سنت پر عمل کرنے کا اتنا بڑا انعام ہے کہ جنت میں آپ کی معیت, آپ کا ساتھ ملے گا. ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے میں اپنی جان تک کو نشاور کر لیا ہے. روایات میں آتا ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرماتے تو صحابہ کرام آپ کے وضو کے پانی کو زمین پر گنے نہیں دیتے تھے بلکہ ہاتھوں میں لے کر فوراً منہ پر مار لیتے تھے.
इसके अलावा बहुत सी ऐसी मिसालें हैं, हम देखते हैं सीर अहादीस में कि सहाबा कराम ने आपके हुक्म की तामीर में, आपके फरमान की तामीर में अपनी जानों तक को कुर्बान कर दिया है। यही वजह है कि हम देखते हैं कि एक ऐसी जमात अजीम शान जमात थी यार सहाबा कराम की, कि जिन्होंने आपके अमल आपके फरमान की तामीर में अपनी हर चीज को कुर्बान कर दिया। आखिरी हज के मौके पर आपने इरशाद फरमाया कि जो कुछ मैंने कहा है उसको दूसरों तक पहुंचा दिया जाए, तो कहते हैं सहाबा कराम वहीं से चल पड़े। हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में सहाबा कराम कमरे मिलती हैं जिन्होंने दीन की शाद के लिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तामीर में अपने घर बार को छोड़ा, अपने बीवी बच्चों को छोड़ा और पूरी दुनिया में फैल गए उन्होंने इस्लाम की तालीम और तरवीज की। महाराज हदीस जाहिर करती है कि इस्लामी तालीमात ये हैं कि दूसरे मुसलमान भाई के बारे में दिल में कोई बात ना हो, नफरत बोल और दावत को साफ कर लिया जाए, दिलों को पाक साफ रखा जाए। इशारे बारे तआला मफहूम यह है कि जन्नत में जिन दुनिया में जो लोग आपस में इख्तलाफ रखते थे, सहाबा कराम में दीगर लोग हैं, तो जन्नत में इख्तलाफ नहीं होगा बल्कि उनके दिलों को साफ कर दिया जाएगा। बहरहाल यह हदीस शरीफ जो है ये साबित करती है कि एक मुसलमान अपने दिल को साफ रखे, दूसरे मुसलमान भाई से मोहब्बत रखे, ये आपकी सुन्नत है। और जो शख्स आपकी सुन्नत से मोहब्बत करता है वो भाई आपसे मोहब्बत करता है, और आपसे मोहब्बत करने वाला रोज़ के अमल जन्नत में आपके साथ होगा। अल्लाह तबारक व तआला दुआ है कि मुझे और आपको अच्छे अमाल करने की तौफीक अता फरमाए, खात्मा ईमान पर फरमाए। अमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।